अगर आप चाहते हो कि आपके घरों में बरकत शुरू हो जाए, कारोबार में बरकत शुरू हो जाए, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज जुमे का दिन है। इस जुमे के दिन अगर आप लोग ये वजीफा कर लोगे तो इंशाअल्लाह हर दिन आपको इस परेशानी से, यानी जो आपकी परेशानियां हैं उन परेशानियों से आपको निजात मिलती रहेगी। तो इस अमल को करना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। आप लोगों के लिए मैंने एक सहूलियत दी है कि आप लोगों को पढ़ना नहीं है, ये अमल सिर्फ सुनना है और बाद नमाज फजर इस अमल को करना है। पहले आप लोग फजर की नमाज अदा करेंगे, फिर उसके बाद आप लोग ये अमल करेंगे। इंशाअल्लाह जब आप लोग इस अमल को कर लोगे तो आपकी सारी परेशानियां ऑटोमेटिक इंशाअल्लाह खत्म होने लगेंगी। आप लोग ये अमल करके देखें, इससे फायदा उठा के देखें, इंशाअल्लाह फायदा मिलेगा। चलिए दोस्तों, अब वीडियो शुरू करते हैं और दरूद अकबर की तिलावत को सुनते हैं और सुनते सुनते अपने नामाए अमाल में नेकियों का इजाफा भी करते हैं, नेकियों की बढ़ोतरी करते हैं। चलिए सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वाशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन।
اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنصورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين
اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوابين. اللهم صل على محمد سيد المحردين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. الصلاة والسلام عليك يا مكي الله. الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله. الصلاة والسلام عليك يا مدني الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله. الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة. الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني. الصلاة والسلام عليك يا نبي العوام.
वबी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वाशी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल ज़की अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरशिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मस्कूरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाफ़िरीन
اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل
على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحردين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المرتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين